अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज, मेरे साथ वसीम मलिक है और आप देख रहे हैं फ्रॉम कोर्ट रूम नंबर 1। आज तारीख है 17 मार्च 2025। अहम तरीन दो अपडेट्स के बारे में आपसे बात करेंगे। पहले तो ये कि इमरान खान से मुलाकात के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिंगल बेंच का ऑर्डर था, कमीशन तश्कील दिया गया था, लेकिन मुलाकात नहीं कराई गई। और अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में माहौल कुछ ऐसा बनाया जा रहा है कि लगता ये है कि अडयाला जेल का सुपरिटेंडेंट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बैठे जजेस से ज्यादा ताकतवर है। उसके अलावा दूसरी अपडेट ये है कि कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया गया है, जो कि कल दिन 11 बजे होना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस इजलास को लेकर के हिकमत अमली क्या है, इजलास का वक्त तब्दील किया गया है, क्या इमरान खान से मुशावरत हो पाएगी या फिर इमरान खान से मुशावरत के बगैर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जेल से बाहर की क़यादत कौमी सलामती कमेटी के इजलास में शिरकत करेगी। इससे मुतालिक तफसीलात में और वसीम मलिक FCR के इस एपिसोड में आपके साथ शेयर करेंगे। तो वसीम, एक खबर अदालती महाज से है, एक सियासी महाज से है, कौमी सलामती से है, नेशनल सिक्योरिटी से लिंक्ड है। पहली बात तो ये कि हमने जब इससे पिछली एपिसोड FCR की थी जुम्मे को, तो उसमें यही बात की थी, आपका यही मौक़िफ़ था कि आपको जस्टिस सरदार एजाज इसहाक का इमरान खान से जो उनका कमीशन मुकर्रर करके मुलाकात का ऑर्डर था, उस पर अमल दरामद होता नज़र नहीं आ रहा। लेकिन अडयाला जेल में वो जो कमीशन के लिए वो खातून है, लॉ क्लर्क है सकीना बंगश, वो गई भी, वापस भी आई। आज खबर आ रही है, साकिब बशीर साहब की खबर है कि उनकी सोर्सेज ये कंफर्म कर रही है कि सकीना बंगश को भी मिशाल यूसुफजई की तरह सुपरिटेंडेंट ने कोई पौने 2 घंटे 3 घंटे अपने कमरे में बिठाया है और मुलाकात नहीं कराई। कभी कहा इमरान खान नमाज पढ़ रहे हैं, कभी कहा इमरान खान वर्जिश कर रहे हैं, कभी कहा कि अभी कोई सेशन जज साहब जो है वो जेल के दौरे पर हैं। तो अब तो वैसे वो तौहीन अदालत ही की दरख्वास्त में ये ऑर्डर था, तो मज़ीद तौहीन अदालत होगी या अब कार्रवाई बिल्कुल ही ख़त्म? ये एक नॉन फैक्ट था, ऑब्वियस था कि ऐसा नहीं होगा। उसकी एक बुनियादी वजह है। मैं बार बार एक बात कहता हूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वो 5 जजेस जो पहले 6 थे, हाँ। अब वो 5 रह गए हैं, जिन्होंने इस मुल्क की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट बिलखसूस खुफिया एजेंसियों और उसमें ISI का नाम लिया, उनके ऑपरेटिव्स का नाम लिया, उनकी जो जुडिशल इंक्रोचमेंट थी पॉलिटिकल आउटकम्स के लिए, उसको एक्सपोज किया। और उसके बाद से लेकर आज तक 26वीं आईनी तरमीम, डोगर कोर्ट बनाना, जजेस का ट्रांसफ़र, ये जजेस किसी सूरत मैनेज नहीं हुए, कंप्रोमाइज़ नहीं हुए। ये आज भी आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसला करना जानते हैं और इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के हवाले से हर सूरत हर हद तक जाने के लिए तैयार है। और इस सूरत में इन्होंने हर किस्म की रियासती फस्तायत, जबर और जुल्म का सामना किया है, उसका निशाना बने हैं। और इस ख़त में बड़ी लंबी दास्तानें हैं। तो कुछ चीज़ें बन जाती है यूनिवर्सल ट्रूथ। तो ये भी अब एक किस्म का यूनिवर्सल ट्रूथ है कि इन 5 जजेस में से अगर किसी ने इमरान खान से मुताल्लिक़ कोई भी फ़ैसला दिया तो एट द वेरी हाईएस्ट लेवल ये तय हो चुका है कि उस पर अमल दरामद नहीं होने देना। वरना मुझे एक बात बताएं, मिशाल यूसुफजई की मुलाकात करवा दी जाती, क्या हो जाता? अच्छा, सकीना बंगश अदालती कमीशन की मुलाकात करवा दी जाती, क्या हो जाता? सच सामने आ जाता। नहीं, उस वो कौन सा सच था? 26वीं तरमीम अंडू हो जाती, जुडिशरी पर जो इस वक्त फौजी इस्टेब्लिशमेंट का कंट्रोल है ख़त्म हो जाता, मुल्क में जमहूरियत आ जाती, आइन और कानून की बालादस्ती हो जाती, महंगाई ख़त्म हो जाती, दूध और शहद की नहरें बह जाती, दहशत गर्दी के वाक़यात ख़त्म हो जाते। नहीं होते ना। नहीं। लेकिन सिर्फ क्या है कि फैसला हुआ है कि इन जजेस को इबरत का निशान बनाना है, चाहे किसी एक्सटेंट तक जाना पड़े। पहली बात। दूसरी ये वो साकिब बशीर साहब का क्रेडिट है कि आज उन्होंने ये खबर दी है। अब हमें इससे कबल जितने भी मामलात हैं उन्हें डिस्कस करने से कबल मेरे ख्याल में इस वक्त जो मुल्क पाकिस्तान हालत जंग में है, गुज़श्ता 48 घंटों में 57 दहशत गर्दी के वाक़यात हुए हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये खुरासान डायरी नामी, ये वार ऑब्ज़र्वर नामी, वार मॉनिटर नामी जो सिक्योरिटी मामलात को रिपोर्ट करने वाले डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं, या फिर वो सहाफ़ी जो इन एरियाज़ में सिक्योरिटी के हवाले से महारत रखते हैं, उस पर गुफ्तगू करते हैं, उनके मुताबिक 57 दहशत गर्दी के वाक़यात हुए। और फिर मुझे एक और बात बताएं कि ऐसे में हमारी मुसल्लह अफवाज के सुप्रीम कमांडर, आईने पाकिस्तान में तो दर्ज है ना, वैसे तो छोड़ दीजिए, वो मुसल्लह अफवाज का सुप्रीम कमांडर वो अपनी माजी में याददाश्तों में लिखता है कि किस तरह से उसे ऐवान सदर में कैद भी कर दिया गया था, ऐवान सदर में किस तरह से उसे अपनी मर्ज़ी से काम करने की इजाज़त नहीं होती थी। अभी माजी गुजरा है, आरिफ अलवी साहब गुजरे हैं, सदर पाकिस्तान थे,
انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا تھا، اور ان کے جو سیکٹری ہیں وہ پتہ نہیں کیا کچھ کر جاتے تھے اور انہیں اعتماد میں بھی نہیں لیا جاتا تھا. لیکن وہ پھر یہ جو ڈھکوسلا ہم بیچتے ہیں نا کہ اس ملک میں آئین اور قانون ہے، اور جو پاکستان پیپلز پارٹی آئین اور قانون کے اوپر بڑا کریڈٹ لیتی ہے کہ 73 کا آئین ہم نے بنایا تھا، تو اس 73 کے آئین کے آرٹیکل 243 کی سب سیکشن 2 کا میں کیا کروں کہ جہاں پر لکھا ہوا ہے کہ جو صدر مملکت ہیں وہ کمانڈر ان چیف ہوں گے مسلح افواج کے. ادھر ملک میں بیٹے شہید ہو رہے ہیں، 48 گھنٹوں میں 57 دہشت گردی کے مقدمات کہہ رہا ہوں واقعات ہوئے ہیں، اور اس میں کتنا جانی نقصان ہوا ہوگا. یہ آپٹکس کے لیے اچھا ہے کہ آپ کہاں بیٹھے ہیں، آپ 62ویں نیشنل اوپن پولو چیمپئن شپ کے فائنل میں بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے. باتیں آپ کی بند نہیں ہو رہی، ہنسی آپ کی وہاں پر کنٹرول نہیں ہو رہی، اور آپ سب اچھا ہے انجوائے کر رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این میں پنجاب میں پاور شیئرنگ کا فارمولہ طے ہو رہا ہے. زرداری صاحب جو ہیں وہ وہاں پر جا کر وزٹ پہ ہے لاہور کے، اور جن شاہراہوں پر انہوں نے سفر کرنا ہے وہاں پر زرداری صاحب کے حوالے سے پیمفلٹس لگے ہیں، تو دوسری جانب مریم نواز جا کر وہاں کی پنجاب کی مشینری کو بھیج رہی ہیں کہ وہ وہاں سے اتار دو. پی ایم ایل این گڈ کاپ بیڈ کاپ کھیل رہی ہے، اور ساتھ میں ہی کہا گیا ہے کہ اگر پنجاب میں پیپلز پارٹی جو ہے وہ پاور شیئرنگ مانگتی ہے تو بدلے میں سندھ میں بھی دینی پڑے گی. یہ ہماری ترجیحات ہیں. مجھے ایک بات بتائیے، یہ جو باتیں کھیلی ہوئی تھیں آپ کے کمانڈر ان چیف کی، اور جس طرح سے اس وقت ملک حالت جنگ میں ہے، چھوڑ دیجئے علیحدگی پسندوں کو، چھوڑ دیجئے وہاں جو حقوق کی بات کرتے ہیں ان کو، جو وہاں پر وفاق کی بات کرتا ہے، جو فیڈریشن کی بات کرتا ہے، جو وہاں پر اپنے بچے شہید کروا رہا ہے، وہ آپ کا یہ 51 سیکنڈ کی جو کلپ گزشتہ روز سوشل میڈیا پر پاکستان پیپلز پارٹی نے جاری کی ہے، وہ دیکھ کے کیا سوچے گا، تاثر کیا ملے گا؟ کچھ آپٹکس کے لیے کیا جاتا ہے نا، لیکن شاید یہاں پر وہ بالکل درست ہے کہ جب روم کا شہنشاہ تھا نیرو، اور جب روم جل رہا تھا تو وہ بانسری بجا رہا تھا. ویسے غلط العام ہے لیکن کہیں نہ کہیں درست ہے. تب بھی نیرو کے جو خلاف تھے انہوں نے یہ بات بھلائی. اور پھر آخری بات، بلوچستان میں گورنمنٹ کس کی ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کی. کہنے کو تو نہیں کیا نا. بہرحال پاکستان پیپلز پارٹی کے جو سی ایم ہیں بلوچستان کے چیف منسٹر، ان کا یہ کہنا ہے کہ بلوچستان کے مسئلے کو ان سے بہتر کوئی نہیں سمجھتا. تو ہو سکتا ہے انہوں نے زرداری صاحب کو بھی اسی قسم کا بریف کیا ہو کہ سر سب ٹھیک ہے، یہ خام خام میں بس تھوڑی تھوڑی سی جو ہے نا وہ ہلکی پھلکی موسیقیاں چل رہی ہیں، اللہ معاف کرے جس قسم کے وہاں پر اٹیکس ہو رہے ہیں. لیکن اس سب کے دوران وسیم، کمنگ بیک ٹو دا ٹاپک، کل اسی موضوع کے اوپر نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس بلایا گیا. وزیر اعظم نے ایڈوائز کیا، اسپیکر ایاز صادق نے یہ اجلاس بلایا ہے. پہلے 1:30 بجے اس کا ٹائم تھا، اور اب اس کا ٹائم جو ہے وہ 11 بجے کر دیا گیا، اور کہا گیا کہ کیونکہ رمضان المبارک ہے، کیونکہ وہ 1:30 بجے کے بعد بہت دیر اور تاخیر ہو سکتی ہے، تو صبح کے ٹائم پر یہ ہوگا. اس میں تمام تر سیاسی جماعتوں کی جو پارلیمنٹری لیڈرز ہیں ان کو مدعو کیا گیا ہے، اور اگر پارلیمنٹری لیڈرز خود نہیں ہوں گے تو ان کے جو مقرر کردہ نمائندے ہیں وہ ہوں گے، فیڈرل کیبنٹ ہوگی، اور جو سیکیورٹی فورسز ہیں ان کے اعلیٰ عہدیدار ہوں گے، اور وہ بریف کریں گے ملک کی سیکیورٹی صورتحال پر، اور بتائیں گے کہ ہماری اس وقت پوزیشن ہے کیا. سال 2024 کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے دوران وسیم آخری جو قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہے وہ ہوا تھا. اس سے قبل پی ڈی ایم کے دور میں جب سائفر کا 9 مئی کے واقعات، اس قسم کے واقعات کے لیے نیشنل سیکیورٹی میٹنگ ہوئی تھی، اور اب دہشت گردی کے معاملے پر اس ناگزیر مدعے پر نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس بلایا گیا ہے. اور کل اس میں یہ طے ہونا ہے کہ ملک کے اندر تمام سٹیک ہولڈرز کو بریف کیا جانا ہے، اور ظاہر ہے اس کے اندر کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں وہ طے ہوتی ہیں. نیشنل ایکشن پلان کے اوپر بھی بات ہو سکتی ہے. لیکن اس ساری چیز کے اوپر جس بات نے بدقسمتی سے جس مدعے نے زیادہ جو ہے وہ اٹینشن سیک کی ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کیا کرے گی. پی ٹی آئی نے ابھی تک جو یہ نیشنل سیکیورٹی کے ایشوز چل رہے ہیں، دہشت گردی کے واقعات ہیں، ان پہ ایک موقف تو اپنا رکھا ہے، لیکن کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی کے جو رہنما جنید اکبر ہیں، پی ٹی آئی کے ترجمان ہیں شیخ وقاص اکرم، ان سب کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان کا جو مدعا ہوگا وہی ہوگا. پہلے تو ہو سکتی تھی میٹنگ، لیکن اب تو عمران خان سے کب ملاقات ہوگی؟ کل 11 بجے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں بیٹھنا ہے. پی ٹی آئی نہیں بیٹھے گی تو بغاوت کے فتوے جاری ہوں گے، پی ٹی آئی بیٹھے گی تو کہیں گے عمران خان سے مشاورت نہیں کی. تو پی ٹی آئی کے لیے ڈو اور ڈائی سچویشن ہے. پی ٹی آئی کے لیے تو ڈو اور ڈائی سچویشن کسی صورت میں نہیں ہے. وہ جو اڈیالہ جیل میں بیٹھا ہے وہ تو کنسرنڈ ہے. وہ تو گزشتہ اس کی ایکس پوسٹ پہ جائیں اور 3 سے 4 مہینوں کی مختلف چیزیں پڑھیں، جب وہ مختلف اپنے کبھی وکلا کے ذریعے، کبھی فیملی کے ذریعے، کبھی صحافیوں کے ذریعے اس کی جو بات چیت باہر آتی ہے، اور وہ بھی میں آپ کو بتاؤں سینسرڈ ہو کے آتی ہے.
اور بعض اوقات وہ جب اڈیالہ جیل میں اپنے ہی وکلا کے خلاف یہ جو باہر آ کر یہاں پر سوٹڈ بوٹڈ اور کوئی چیئرمین ہے، کوئی سیکرٹری جنرل ہے، اور یہ سارے ہی یہ جب عمران خان ان کے ساتھ بات کر رہا ہوتا ہے تو یہ خوف کے مارے وہاں پر دہل جاتے ہیں، باتیں اتنی سخت ہوتی ہیں. تو وہ جو سینسرڈ باتیں باہر آ رہی تھیں نا، اس میں اس چیز کا ادراک تھا. اس میں جو آرمی چیف کے نام کھلا خط لکھا گیا، اس میں کیا تھا؟ اس میں اسی کنسرنس کا اظہار کیا گیا تھا. مراد سعید گزشتہ 2.5 سے 3 سالوں میں رجیم چینج کے بعد جس طرح اس نے پشاور میں امن مارچ، لانگ مارچز کیے، جس طرح سے اس نے کہا کہ اب ہم ایک نئی جنگ کے متحمل نہیں ہو سکتے، اب ہم سوال پوچھیں گے، لاشیں نہیں اٹھائیں گے، سوال اٹھائیں گے، اور جو ایک پورا اس کا نیریٹو تھا وہ کیا تھا، وہ آج سچا ثابت ہو رہا ہے نا، اس میں آج حقیقت نظر آ رہی ہے نا. تو اس لمحے آج ہم دیکھیں تو یہ ساری چیزیں پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے گرد گھومتی ہیں. خاکم بدہن میرے منہ میں خاک، ملک ٹوٹنے کی باتیں ہو رہی ہیں. یعنی آج ہم اس نہج پہ پہنچ گئے ہیں کہ ملک ٹوٹنے کی باتیں دوبارہ ہو رہی ہیں 1971 کے بعد. اور یہ آپ اور میں نہیں کر رہے، آپ اور میں کریں گے تو شاید ہم پہ پیکیکٹ، ہم غدار، ہم سیاسی دہشت گرد، ہم پتہ نہیں کیا کچھ بن جائیں گے. مولانا فضل الرحمان یہ تو پی ڈی ایم کے روح رواں تھے. یہ تو آج یہ سیٹ اپ یہاں تک پہنچا ہے تو اس میں ایک مین فیسیلیٹیٹر کا کردار انہوں نے ادا کیا. اس وقت رجیم چینج نہ ہوتا تو آج شاید یہ صورتحال نہ ہوتی. وہ جو کہتے ہیں کہ مجھے وزیر اعظم شہباز شریف افطار ڈنر کے لیے بلا رہے ہیں، وہ کئی مرتبہ کہہ چکے ہیں کہ اگر بلوچستان اب ہم سے اچانک خبر آتی ہے کہ الگ ہو گیا ہے تو یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہوگی. پھر گزشتہ روز صحافیوں سے ملے، وہ بولے کہ بتایا جائے کہ کیا یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ ملک ٹوٹے گا. یہ مولانا کہہ رہے ہیں. وہ گزشتہ دنوں ہم نے ایک آڈیو بھی چلائی تھی، اس سے قبل ایک کمیٹی کے اجلاس میں پلین بلوچ اور ایک اور حکومتی رکن ہے اسمبلی میں، نیشنل اسمبلی میں، وہ بلوچستان کی صورتحال بتا رہے ہیں. اختر مینگل پی ٹی آئی سے وابستہ ہے، عمران خان کی جنگ لڑ رہے ہیں؟ نہیں، وہ یہ ساری باتیں کر رہے ہیں. تو اگر ملک ٹوٹنے کی بات آج یہاں پر ہو رہی ہے نا تو اس کے 2 بنیادی کنسرن ہیں، 2 بنیادی وجوہات ہیں جو میں سمجھتا ہوں، بلکہ 3. اور یہ لیڈ کرتا ہے 9 اپریل 2022 سے، رجیم چینج سے. پھر وہ اس کا اگلا فیز آتا ہے 8 فروری 2024، جب آئین پاکستان کے تحت جو حق خود ارادیت ہے، جو عوام پاکستان کو اپنے منتخب نمائندے چننے کا حق ہے، جو جمہوریت ہے، جو ووٹ کی بالادستی ہے، اس پر شب خون مارا گیا رات کی تاریکی میں اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے. اور یہ بات بھی میں نہیں کہہ رہا، یہ آج کل وضاحتیں اس لیے دینا ضروری ہوتی ہیں کہ ہمارے دروازے دہانوں پر پیکا کھڑا ہے. تو یہ بھی پی ایم ایل این کے اپنے لوگ مان چکے ہیں کہ اس ملک کی فوجی اسٹیبلشمنٹ نے رزلٹ ٹیمپر کر کے 17 یا جتنی بھی نشستیں تھیں، 30 تھی، 35 تھی، ان کو مسلط کیا اس وقت. تو وہاں سے ہوتا ہوا ختم یہ ہوتا ہے 26ویں آئینی ترمیم، اور پھر آخر اس کی ہوتی ہے 26 نومبر. تو جب یہ ساری باتیں ہو رہی ہیں تو اس کا کوئی ایک حل ہوگا. یہ آپ سمجھ رہی ہیں کہ اے پی سی اس کا حل ہے، آج آپ سمجھ رہی ہیں کہ نیشنل سیکیورٹی کونسل اس کا حل ہے، اس کی کمیٹی کا اجلاس اس کا حل ہے. شاید ہو، اللہ کرے ہو، کل سب ملک کے بڑے سر جوڑ کے بیٹھے ہیں، کچھ سینٹی پرویل کرے، اس میں پاکستان تحریک انصاف بھی شریک ہو. اگر اے پی سی کی بات کی جا رہی ہے اور اس میں عمران خان کی شرکت کی باتیں کی جا رہی ہیں تو یہ لوگ تو امکوں کی جنت میں رہتے ہیں. یہ جو باہر ٹائی سوٹ لگا کر پھرتے ہیں پی ٹی آئی کے، یہی وہاں پر شریک ہوں گے. اور یار پی ٹی آئی نہ بھی ہو، آپ چلا رہے ہیں نا ملک، آپ نے ملک کی باغ دور سنبھالی ہوئی ہے نا، ہماری مسلح افواج کے عہدیداران آ رہے ہیں نا، وہاں پر سیکیورٹی سے متعلق سوال و جواب ہوں گے. تو خدا کرے کہ کوئی حل نکلے. لیکن اس وقت میری دانش میں جو بلوچستان کا ایک واحد، ویسے تو ہم بہت پیچھے آ چکے ہیں، معاملات وہاں بہت آگے بڑھ چکے ہیں، اور شاید وہ باتیں ہم یہاں پر ڈیجیٹل سپیس میں بیٹھ کے بھی نہیں کر سکتے. تو اس کے باوجود بھی اگر ایک آخری حل ہمارے پاس ہے نا، وہ ایک چیز ہے، وہ یہ ہے کہ بلوچستان کی عوام کا فیصلہ آج بھی مان لیا جائے. بلوچستان میں آج بھی ہم ماضی سے لے کے چلے نا، 1947 کے بعد سے آج تک بلوچستان میں جتنے میجر ملٹری آپریشنز ہوئے ہیں وہ کوئی علیحدگی پسند تحریکیں نہیں تھیں. وہ کیا تھا؟ وہ لوگ فیڈریشن میں رہتے ہوئے، وفاق کی بات کرتے ہوئے صرف کیا تھے؟ تھوڑا سا اپنا حق مانگ رہے تھے. اور پھر اس کی آخری مثال اکبر بگٹی ہے. بلوچستان میں آپریشن کب نہیں ہوا؟ کل کو یہ ہماری جو قومی سلامتی کمیٹی ہے وہاں پر یہ فیصلے ہوتے ہیں کہ ایک فل فلیج آپریشن ہوگا. بلوچستان میں گزشتہ 77 سال سے آپریشن ہو رہا ہے، کیا حل نکلا ہے؟
ऑपरेशन हल नहीं हुआ करते, ये बलूचिस्तान की क़यादत भी मुसलसल ये बात कह रही है, बातचीत से हल हो सकता है। मेरी आपसे एक सवाल है, बलूचिस्तान की कौन सी जो क़यादत? थोड़े बहुत वहां से जीत के आए हैं, जो उनकी वजह एक है, असेंबली के नहीं, अंदर नहीं, जो हमें उनके हमें कुछ correction करनी नुमाइंदगान चाहिए। हैं। हमें करेक्शन करनी चाहिए। जो हमारे यहाँ ये एक फेडरेशन का निज़ाम है, जो हमारे यहाँ पर जमहूरियत है, जो हमारे यहाँ 3 है, सूबाई असम्बली होती है, कौमी असम्बली होती है और सेनेट होती है, और इसमें इस वक्त जो बलूचिस्तान की नुमाइंदगी है, वैसे तो हमेशा से ही ऐसा होता रहा है, लेकिन 8 फरवरी 2024 को जो यहाँ पर एक इंतखाबात और जमहूरियत का ढोंग रचाया गया था ना, उसमें आपकी सूबाई असम्बली भी जाली, आपकी कौमी असम्बली भी जाली, आपके सेनेट में भी जिस तरह से लोग मुंतखब होते हैं, तो होना तो ये चाहिए था कि बलूचिस्तान के नुमाइंदे आपके पास इस्लामाबाद में बैठे होते बातचीत करने के लिए, जो मैंडेट रखते बलूचिस्तान की आवाम का। हुआ ये है बदकिस्मती से कि ये जो लोग बलूचिस्तान के बड़े बनते फिरते हैं ना, ये इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे हैं बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान के नुमाइंदे यहाँ वफाक में नहीं है, इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे बलूचिस्तान में हैं, जिनके पास कोई मैंडेट नहीं है। आखिरी बात तवील हो गई, मसले का हल उस रोज़ से निकलना शुरू होगा, हम उस ट्रैक पर चलेंगे जिस रोज़ हमने बलूचिस्तान में, चाहे कोई हकूक, बिल्कुल बात नहीं करनी चाहिए अलहदगी पसंदों से सख्त ऑपरेशन करना चाहिए अलहदगी पसंदों का। नहीं जाते हम इस डिबेट में भी वो अलहदगी पसंद क्यों हुए, नहीं जाते कि BLA क्यों बनी, नहीं जाते। जो इस वक्त हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस को शहीद कर रहे हैं, हमारे पंजाब से, KP से, सिंध से, कश्मीर से गए नौजवानों के गले काटते हैं, उन्हें निशान इबरत बनाना चाहिए। इस सिलसिले में पूरी कौम को सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ा होना चाहिए। लेकिन वहीं पे बलूचिस्तान में आज भी कुछ ऐसे चेहरे हैं, महरंग बलोच जैसे, डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच जैसे, जो हकीकी जो अवामी नुमाइंदे हैं, सरदार अख्तर मेंगल जैसे, वहाँ पर हक़ खुद इरादियत तस्लीम करें। वहाँ के लोगों का जो, जिनको वो मैंडेट दें, उनको वो गवर्नमेंट दें। और जब हम इन सब को गले लगा कर इनकी बात सुनेंगे, उस रोज़ से ये हल शुरू होगा, ये हल मुकम्मल नहीं होगा। वसीम, अब देखना है कि कल के नेशनल सिक्योरिटी जो कमेटी का इजलास है, जिसमें कहा तो ये गया है कि सियासी कोई बात नहीं होगी और उसमें सिर्फ सिक्योरिटी के अमूर पर बात होगी, तो क्या कोई सिक्योरिटी प्लान लेकर आते हैं या नहीं। और जो दूसरी खबर हमने आपके साथ शेयर की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुतालिक, इमरान खान से मुलाकातों से मुतालिक, उसके आखिर में एक सिर्फ अपडेट है छोटी सी कि वहीं जहां मुलाकात नहीं करवाई गई थी कमीशन की इमरान खान से, वहीं पर जो जस्टिस सरफराज डोगर हैं, उनको जिस मकसद के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाया गया था, आज उन्होंने वो मकसद पूरा करते हुए जो अडयाला जेल के सुप्रिटेंडेंट की दरख्वास्त थी कि तमाम जो दरख्वास्तें उनको क्लब कर लिया जाए, जितनी भी इमरान खान से मुलाकातों की दरख्वास्तें हैं, कुछ SOPs तय हुए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर में, उनको फॉलो किया जाए। हर दिन जो अडयाला जेल के सुप्रिटेंडेंट है वो यहाँ आकर नहीं बैठ सकते, क्योंकि जो पिछले एक हफ्ते के अंदर मुख्तलिफ मुलाकातों के मुकदमात थे, उनमें रोज़ाना की बुनियाद पर जो सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल है उनको आना पड़ता था। तो इससे मुतालिक भी ये खबर है कि लार्जर बेंच बनाने का कह दिया है, जिससे इस बात का भी खतरा है कि वो दरख्वास्त जो कि जस्टिस सरदार एजाज इसहाक के सामने थी, वो भी अब एक लार्जर बेंच के सामने आ जाएगी और मुकदमे की समाअत वहां पर होगी ही नहीं। तो क्या कमीशन भेजना, क्या कमीशन के फैसले पर अमल दरामद करना। तो आखिर में ये कि जिस मुल्क के अंदर एक सुप्रिटेंडेंट, जेल का सुप्रिटेंडेंट, एक अदालत जो कि आईनी अदालत है, आला अदालतों में शुमार होती है, उसके जजेस से ज्यादा ताकतवर होगा, उस मुल्क के अंदर किसी भी तरह के मसले के हल का सोचना, मुझे लगता है कि बहुत रूट कॉज से करें तो ठीक है, वरना ऊपर बैठकर आप 100 मीटिंग्स कर ले, मसाइल का हल ऐसे नहीं निकलेगा। मुझे वसीम मलिक को दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज। अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिए।